बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन अम्मा बाद। सामीन व नाज़रीन, हमारी ये वीडियो वहाबी दोखानी फ़िरक़ा के नाम नहाद खुद साख्ता इमामुल मुनाज़िरीन और मशहूर गप्पी मौलवी नजीब उमर दोखानी की वीडियो के जवाब में है। वहाबी नजीब उमर दोखानी साहब ने एक वीडियो बनाई जो तकरीबन 6-7 मिनट पर मुश्तमिल है। इसका उन्वान कुछ यूँ था कि बरेलवियों के यहाँ दुआ बाद नमाज जनाजा का हुक्म। नजीब दोखानी साहब ने इस वीडियो में उलमाए अहले सुन्नत व जमात की मुख्तलिफ कुतुब से कुछ इबारतें पेश की और ये तासुर देने की कोशिश की, मेरा ख्याल है कि जी उलमाए अहले सुन्नत व जमात दुआ बाद नमाज जनाजा के हुक्म पर मुत्तफ़िक़ नहीं है। नजीब दोखानी साहब क्या साबित करना चाह रहे हैं कि जी ये देखें, एक इनका मुफ्ती एक आलिम ये कहता है कि दुआ बाद नमाज जनाजा जायज़ है, दूसरा कहता है मुस्तहब है, तीसरा कहता है सुन्नत है और चौथा आलिम ये कहता है कि जी जो दुआ बाद नमाज जनाजा का इनकार करेगा वो जहन्नमी है और काफिर है। मेरा ख्याल ये है नजीब दोखानी साहब ये अवाम को तासुर देना चाह रहे हैं और ये भी मुमकिन है जिस तरह नजीब दोखानी साहब कह रहे थे कि जी ये देखें इन्होंने कितनी शिद्दत पसंदी की है, जायज़, मुस्तहब, फिर सुन्नत, फिर वाजिब और फिर जो इसका इनकार करे उसे जहन्नमी करार दिया। ये वहाबी नजीब दोखानी साहब की वीडियो का मकसद हो सकता है और जो इसने हवाला जात पेश किए उनका मकसद यही हम समझ सकते हैं। सामीन व नाज़रीन, बात यह है कि जितने भी हवाला जात नजीब दोखानी साहब ने पेश किए वो अपने मकाम के एतबार से, अपने सियाक व सबाक के एतबार से वो इबारतें, वो अहकाम दुरुस्त हैं। हमारा मौक़िफ़ यही है अल्हम्दुलिल्लाह दुआ बाद नमाज जनाजा के मुतालिक कि सफ़ों को तोड़ने के बाद अगर कोई मैयत के लिए दुआ करता है तो ये जायज़ है, ये मुस्तहब है, दुरुस्त है। सामीन व नाज़रीन, बाकी जो नजीब दोखानी साहब ने हवाला जात पेश किए मैंने पहले अर्ज़ किया है वो अपने मकाम महल के एतबार से, सियाक व सबाक के एतबार से वो इबारतें दुरुस्त हैं। जब वहाबी दोखानी फ़िरक़ा के मौलवियों की जानिब से शिद्दत की जाती है दुआ को रोकने के लिए, वो दुआ के जो एक इबादत है, इबादत का मग़ज़ है, वहाबी दोखानी फ़िरक़ा के मौलवियों ने खुद अपनी कुतुब में दुआ के फ़ज़ाइल बयान किए। तो जब वहाबी दोखानी फ़िरक़ा के मौलवियों की जानिब से इस तरह की शिद्दत की जाती है तो ज़ाहिर है उसका रद्द करने के लिए फिर उसी तरह का अंदाज़ अपनाना पड़ता है। सामीन व नाज़रीन, जहाँ पर हमारे किसी आलिम ने कोई रिवायत पेश की तो उस रिवायत के तनाजुर में उसने सुन्नत कहा और जहाँ पर जहन्नमी कहा, जहाँ पर जहन्नमी कहा या काफिर कहा या बदबख्त मलऊन कहा तो वो आयत के उमूम के एतबार से बात करते हुए कहा। तो अब जो दुआ का मुनकिर है वो कितनी कुरानी आयात का मुनकिर होगा, वो कितनी रिवायात का मुनकिर होगा। ये वहाबी दोखानी फ़िरक़ा की कुतुब में फतावाजात मौजूद हैं, इस बारे में नजीब दोखानी साहब को पढ़ लेना चाहिए। तो जहाँ जहाँ हमारे किसी सुन्नी आलिम ने ये बात लिखी है वो जहन्नमी है, वो ज़लील है, वो मरदूद है, वो काफिर है, वो कुरानी आयात के उमूम के तहत बात करते हुए कहा। जो दुआ से तकब्बुर करे, दुआ का इनकार करे, जिस तरह के वहाबी दोखानी फ़िरक़ा के मौलवी हज़रात दुआ का इनकार करते हैं, वो किस खाते में जाएंगे? वो क्या कुरानी आयात के मुनकिर नहीं होंगे? वो रिवायात के मुनकिर नहीं है? तो जिस हमारे किसी सुन्नी आलिम ने इस तरह की बात लिखी है वो अपने मकाम के एतबार से, महल के एतबार से, सियाक व सबाक के एतबार से दुरुस्त है। लिहाजा नजीब दोखानी साहब अवाम को गुमराह करने की कोशिश ना करें। ये तो था वहाबी नजीब दोखानी साहब कह रहे थे कि जी ये शिद्दत पसंदी है और ये दुआ बाद नमाज जनाजा के मुताल्लिक इनके यहाँ हुक्म है। मैं यहाँ पर कुछ इबारतें पेश कर देता हूँ वहाबी दोखानी फ़िरक़ा की कुतुब से, ताकि नजीब दोखानी साहब को आईना दिखलाया जा सके और नजीब दोखानी साहब उस आईने में अपनी गंदी शक्ल देखें और जनाब को अपनी शक्ल पे जो कालक है वहाबी दोखानी फ़िरक़ा की जानिब से और इनके अकाबिरीन की जानिब से मली गई है वो इनको नज़र आ जाए।
سامعین و ناظرین، یہ ہمیں کہہ رہے تھے کہ یہ ایک حکم پر متفق نہیں ہے اور یہ جائز مستحب سے بڑھ کر کہاں تک چلے گئے۔ میں آپ کو کچھ عبارتیں، کچھ حوالہ جات کی جانب اشارہ کر دیتا ہوں۔ وہابی نجیب دوخانی صاحب نے چونکہ ہماری کتب سے مختلف عبارتیں پیش کی ہیں، عوام کو گمراہ کرنے کی کوشش کی ہے، یہ اسی تناظر میں یہ حوالہ جات آپ ملاحظہ فرمائیں۔ یہ ہمارے دلائل ابھی نہیں ہیں، صرف وہابی نجیب دوخانی صاحب کی ویڈیو کا جواب ہم دے رہے ہیں تاکہ عوام کو پتہ چلنا چاہیے کہ وہابی دوخانی فرقہ کتنا دست و گریباں ہے، اور ان کے ہاں جو دعا بعد نماز جنازہ کا حکم ہے وہ کیا ہے، عوام کو پتہ چلنا چاہیے۔ یہ فتاوی عثمانیہ جلد نمبر 3 ہے۔ یہاں پر کیا لکھا ہوا ہے، لکھتے ہیں کہ ہمارے شیخ عبدالحق اور ہمارے شیخ و مرشد حضرت مولانا مفتی محمد فرید صاحب بعد کسر صفوف یعنی صفیں توڑنے کے بعد دعا کرنے میں کوئی حرج محسوس نہیں فرماتے۔ فتاوی عثمانیہ جلد نمبر 3، یہاں پر واضح طور پہ لکھا ہوا ہے کہ دعا بعد نماز جنازہ صفوں کو توڑنے کے بعد یہ دعا کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے۔ اسی طرح فتاوی حقانیہ جلد 2 کے اندر بھی مفتی عبدالحق وہابی دوخانی نے دعا بعد نماز جنازہ کو جائز لکھا اور اس کی کراہت سے انکار کیا۔ سامعین و ناظرین، اسی طرح بہت سارے حوالہ جات اس طرح کے موجود ہیں جہاں پر وہابی دوخانی فرقہ کے مولویوں نے دعا بعد نماز جنازہ کو جائز لکھا ہے۔ یہ انشاءاللہ العزیز جب میں ویڈیو بناؤں گا تو اس میں وہابی دوخانی فرقہ کے مولویوں کے حوالہ جات بھی انشاءاللہ العزیز ایڈ کروں گا کہ کس کس نے جائز قرار دیا اور اس کی کراہت سے انکار کیا۔ سامعین و ناظرین، یہ فتاوی دارالعلوم دیوبند، یہ جلد اس کی 5 ہے۔ ہم اگر اس کو پڑھیں تو اس میں وہابی دوخانی فرقہ کے مفتی حضرات کشمکش میں مبتلا ہیں۔ ایک فتویٰ میں دعا بعد نماز جنازہ کا حکم کچھ اور ہے، دوسرے میں کچھ اور ہے، تیسرے میں کچھ اور ہے۔ یہ نجیب دوخانی صاحب ہماری مختلف عبارتیں پیش کر رہے تھے۔ اسی طرح سامعین و ناظرین، یہ میرے پاس فتاوی خلیلیہ ہے، جلد اس کی 1 ہے، مکتبۃ الشیخ، صفحہ نمبر 125، 126، 127، 128۔ یہ 4 صفحات اگر آپ ان کا مطالعہ کریں، ہر صفحے کے اوپر آپ کو دعا بعد نماز جنازہ کا حکم مختلف ملے گا، کسی ایک حکم پر متفق نہیں ہے۔ صفحہ نمبر 125 پر سوال ہوا بعد سلام نماز جنازہ کی دعا کرنا اچھا ہے یا نہیں؟ جواب، بعد سلام بھی نماز جنازہ میں دعا پڑھنا اچھا ہے، مفتی احمد حسن۔ یہ ایک فتویٰ، ایک موقف ہو گیا۔ پھر انہوں نے کس طرح پینترا بدلا، پھر سوال ہوا بعد نماز جنازہ دعا مانگنا جائز ہے یا نہیں؟ جواب دیتے ہیں یہ مسئلہ مختلف فیہا ہے، اس مسئلے میں اختلاف کیا گیا، اور پھر اس نے آگے عبارتیں پیش کی۔ یعنی پہلے یہ فتویٰ دیا کہ دعا پڑھنا اچھا ہے، پھر اس نے کیا فتویٰ دیا کہ یہ مسئلہ مختلف فیہا ہے، کہ اس میں علماء کا اختلاف ہے۔ سامعین و ناظرین، اسی طرح دوسرا جواب دیا، وہ کیا ہے؟ صفحہ نمبر 126 کے اوپر لکھتے ہیں اس مسئلہ میں کتب فقہ میں 2 روایتیں پائی جاتی ہیں، ایک روایت عدم جواز کو مقتدی ہے اور دوسری روایت جواز بکراہت کو۔ پہلے مختلف فیہا، پھر ایک تیسرا جواب دیا کہ جی یہ 2 روایتیں اس بارے میں پائی جاتی ہیں، ایک عدم جواز کو مقتدی ہے اور دوسری روایت جواز بکراہت کو۔ یہ 3 موقف ہو گئے، 3 فتوے ہو گئے دعا بعد نماز جنازہ کے متعلق۔ اسی طرح صفحہ نمبر 128 کے اوپر یہاں پر کیا لکھا ہوا ہے کہ جواب صحیح یہی ہے کہ دعا بعد صلاۃ الجنازہ خصوصاً وہ دعا جو متعارف بلاد ہے قطعاً بدعت و ناجائز ہے۔ ابتدا کیا تھی؟ جائز، پھر مختلف فیہا، پھر 2 روایتیں، ایک عدم جواز ایک جواز، اور اب یہاں پر کیا کہتے ہیں کہ یہ قطعاً بدعت و ناجائز ہے۔ یہ صفحہ نمبر 128 کے اوپر فتاوی خلیلیہ۔ آپ یہاں سے اندازہ لگا لیں کہ یہ دین کے ٹھیکیدار، دین کے چیمپئن اپنے آپ کو کہلوانے والے کتنی بڑی تضاد بیانی کے شکار ہیں۔ یہ خود اس بات پر متفق نہیں ہے کہ ہم نے اس کو حرام کہنا ہے، بدعت کہنا ہے، ناجائز کہنا ہے، مکروہ کہنا ہے، جائز کہنا ہے یا مختلف فیہا کہنا ہے، ہم نے کہنا کیا ہے؟ یہ محمود الفتاوی المعروف فتاوی سہولیہ، مفتی سہول عثمانی، یہ مولوی رشید احمد گنگوہی کا شاگرد تھا۔ یہ کیا لکھتا ہے ذرا آپ سماعت فرمائیں۔
دعا بعد نماز جنازہ کے متعلق یہ کہتا ہے کہ ہاں، اب سوال میں جن روایتوں کو استدلال میں پیش کیا گیا ہے اس کے متعلق بالاجمال یہ عرض ہے کہ اگر یہ دعا کرنا کبھی کبھی اتفاقی طور پر ہو جائے اور عملاً یا اعتقاداً لازمی یا دائمی نہ ہو اور جہل لوگوں کے اس کے سنت یا وجوب کا خیال پیدا ہونے کا اندیشہ نہ ہو تو اس کے کرنے میں کوئی مذائقہ نہیں ہے۔ شرعاً مطلق دعا للمیت مطلوب و محمود ہے، اور مطلق کا تحقق تو اپنے کسی نہ کسی فرد ہی کے ساتھ ہوتا ہے۔ یہ اب صفحہ نمبر 559 کے اوپر مفتی سہول احمد عثمانی کہتا ہے، وہ کہتے ہیں اگر کوئی دعا کر دے تو پھر یہ جائز ہے، اس میں کوئی حرج نہیں ہے جب کوئی اسے فرض واجب قرار نہ دے۔ یہ چند حوالہ جات میں نے نجیب دوخانی صاحب کو آئینہ دکھانے کے لیے پیش کیے کہ آپ کے مولوی حضرات جائز سے کہاں تک چلے گئے، حرام، ناجائز، بدعت، اور بعض وہابی دوخانی فرقہ کی کتب میں یہ بات ہے کہ اس سے بچنا ضروری ہے، لازم ہے بندہ بچے، حرام بدعت کے فتوے انہوں نے دیے ہوئے ہیں۔ یہ اب یہاں پر کیا کہیں گے دین کے ٹھیکیدار؟ ہماری مختلف عبارتیں پیش کر کے کہ جی یہ دیکھیں یہ شدت پسندی ہے، بھئی جواز سے حرام تک بدعت تک تو تم لے کے گئے ہو، تم شدت پسندی کے مرتکب ہو یا ہم شدت پسندی کے مرتکب ہیں؟